चांद रात, ठंडी हवा और एक खाली घर। मुझे नहीं मालूम था कि ईद की वो रात मेरी ज़िंदगी का सबसे जज्बाती लम्हा बन जाएगी। सलीम खान ने आहिस्ता आहिस्ता मेरी टांगों से कहानी उस घर की आखिरी ईद उल अज़हा की चांद रात थी। पूरा गांव रोशनियों, बच्चों की आवाज़ों और जानवरों की घंटियों से गूंज रहा था। मगर उस हजूम और खुशियों के दरमियान भी हमज़ा के दिल में अजीब सी खामोशी थी। 25 साल हमज़ा कई साल शहर में गुजारने के बाद वापस अपने गांव आया था। उसकी आंखों में शहर की तकन और दिल में अपनीयत की प्यास थी। जब वो शाम के वक्त सलीम खान के बड़े से घर में दाखिल हुआ तो सहन में बंधे सफ़ेद बकरे, मट्टी की खुशबू और ठंडी हवा ने उसके दिल को अजीब सा सुकून दिया। सहन के एक कोने में 50 साल सलीम खान सफ़ेद कुर्ते में खड़ा चारा डाल रहा था। उसके बालों में हल्की सफ़ेदी आ चुकी थी, मगर चेहरे की सख्ती के पीछे एक नरम दिल छुपा हुआ था। हमज़ा को देखती ही उसके चेहरे पर मुस्कुराहट आ गई। अरे हमज़ा, आखिर तुम अपने गांव की याद आ ही गई। हमज़ा ने आगे बढ़कर उससे मुसाफा किया तो न जाने क्यों उस मजबूत हाथ की गर्मी ने उसके अंदर की तन्हाई को लम्हा भर के लिए कम कर दिया। रात आहिस्ता आहिस्ता गहरी होने लगी। गांव की गलियों में तकबीरों की आवाज़ें फैल रही थी। खाने के बाद दोनों सहन में बिछी चारपाइयों पर बैठ गए। आसमान पर चांद साफ चमक रहा था और कुर्बानी की जानवरों की हल्की आवाज़ें खामोशी को और भी खूबसूरत बना रही थी। सलीम खान ने हमज़ा की तरफ देखकर धीरे से कहा, शेर ने तुम्हें बदल दिया है, पहले तुम बहुत हंसते थे। हमज़ा हल्का सा मुस्कुराया, मगर उसकी आंखों में उदासी तैर गई। शहर इंसान से उसकी हंसी छीन लेता है खान साहब। ये सुनकर सलीम खान कुछ लम्हे खामोश रहा। फिर उसने अपने हाथ से चाय का कप हमज़ा की तरफ बढ़ाया। उनकी उंगलियों एक लम्हे के लिए टकराईं तो हमज़ा के दिल में अजीब सी कपकपी दौड़ गई। उसने नज़रें चुरा ली, मगर सलीम खान की निगाहें अब भी उसके चेहरे पर ठहरी हुई थी। रात मज़ीद ठंडी होती गई। दूर कहीं ढोल की हल्की आवाज़ आ रही थी। सलीम खान ने उठकर एक गर्म शाल लाकर हमज़ा के कंधों पर रख दी। ये गांव की रातें शहर वालों को बीमार कर देती हैं। हमज़ा ने शाल को मजबूती से अपने गिर्द लपेटा और पहली बार उसे महसूस हुआ कि शायद कुछ रिश्ते लफ्ज़ों से नहीं, एहसास से बनते हैं। दोनों देर तक ईद, ज़िंदगी, कुर्बानी और तन्हाई की बातें करते रहे। हमज़ा हैरान था कि सख्त नज़र आने वाला ये आदमी अंदर से कितना नरम दिल है। सलीम खान की भी शायद बरसों बाद किसी अपने के साथ सुकून महसूस हो रहा था। जब रात काफ़ी गुजर गई तो बिजली अचानक चली गई और पूरा सहन अंधेरे में डूब गया। सिर्फ चांदनी बाकी रह गई। हमज़ा ने हल्की हंसी के साथ कहा, लगता है गांव आज भी वैसा ही है। सलीम खान फिर मुस्कुराया, कुछ चीज़ें बदलनी नहीं चाहिए। उस लम्हे दोनों के दरमियान एक अजीब खामोशी पैदा हुई, ऐसी खामोशी जिसमें अल्फाज की ज़रूरत नहीं रही थी। हमज़ा ने महसूस किया कि उसके दिल की बेचैनी आहिस्ता आहिस्ता कम हो रही है। वो पहली बार खुद को तनहा नहीं महसूस कर रहा था। फिर सलीम खान ने आहिस्ता आवाज़ में कहा, हमज़ा, बाज़ लोग देर से वापस आते हैं, मगर उनके आने से घर फिर घर लगने लगता है। यह सुनकर हमज़ा ने पहली बार उसकी आंखों में गौर से देखा। वहाँ ना कोई लालच था, ना कोई गलत जज्बा, सिर्फ एक गहरी अपनीयत थी, एक ऐसी कुर्बत जो इंसान को सुकून देती है। रात के आखिरी पैर ठंडी हवा और भी बढ़ गई तो दोनों चारपाइयों पर लेट गए, मगर नींद दोनों की आंखों से दूर थी। हमज़ा बार बार सोच रहा था कि आखिर क्यों उसे उस घर में अजीब सा सुकून मिल रहा है, और सलीम खान शायद ये सोच रहा था कि बरसों बाद उस सुनसान घर में फिर किसी की सांसों की आवाज़ गूंज रही है। बाहर आसमान पर चांद खामोशी से चमक रहा था और ईद की वो रात दोनों की जिंदगी में एक नए एहसास का आगाज बन रही थी। सुबह फजर की अजान के साथ पूरा गांव जाग उठा। ठंडी हवा सहन में बंधे जानवरों के गिर्द घूम रही थी और दूर दूर से तकबीरों की आवाज़ें माहौल को अजीब रूहानियत दे रही थी। हमज़ा की आंख उस वक्त खुली जब सलीम खान सहन में वुजू कर रहा था। सफ़ेद कुर्ती की आस्तीनें कोहनियों तक चढ़ी हुई थी और चेहरे पर पानी के कतरे चमक रहे थे। हमज़ा कुछ लम्हे उसे खामोशी से देखता रहा। उसे खुद भी समझ नहीं आ रहा था कि आखिर उसके दिल में ये नरम सा एहसास क्यों पैदा हो रहा है। शायद इसलिए कि बरसों बाद उसने उसे इतनी तवज्जो और अपनीयत दी थी। नमाज के बाद दोनों वापस घर आए तो सलीम खान ने खुद अपने हाथ से चाय बनाई। शहर वाले शायद अब देसी चाय नहीं पीते होंगे, उसने हल्की मुस्कुराहट के साथ कहा। हमज़ा भी मुस्कुरा दिया। अगर चाय आपके हाथ की हो तो शायद रोज़ पी लूँ,
یہ سنتی ہی سلیم خان نے پہلی بار کھل کر کہکا لگایا۔ اس کی ہنسی میں ایک عجیب سکون تھا۔ صحن میں بیٹی صبح کی دھوپ دونوں کے چہروں پر پڑ رہی تھی اور کچھ لمحوں کے لیے یوں لگ رہا تھا جیسے وقت رک گیا ہو۔ قربانی کی تیاری شروع ہوئی تو گاؤں کے لوگ بھی آنے لگے۔ حمزہ سارا وقت سلیم خان کے ساتھ رہا، کبھی جانوروں کو پانی پلاتا، کبھی رسی پکڑتا اور کبھی خاموشی سے سلیم خان کو دیکھتا رہتا۔ جب قربانی مکمل ہوئی تو سلیم خان کے کپڑوں پر خون کے چند چھینٹے آ گئے۔ حمزہ بے اختیار آگے بڑھا اور اپنے رومال سے اس کے ہاتھ صاف کرنے لگا۔ دونوں چند لمحے ایک دوسرے کے بہت قریب کھڑے رہے۔ سلیم خان نے دھیرے سے کہا، تم آج بھی ویسی ہی ہو، دل کی نرم۔ حمزہ نے نظریں جھکا لی مگر اس کے ہونٹوں پر ہلکی سی مسکراہٹ آ گئی۔ دوپہر تک کام ختم ہوا تو دونوں تک کر صحن میں لگے، نیم کے درخت کے نیچے بیٹھ گئے۔ ہوا میں پکے گوشت اور مٹی کی ملی جلی خوشبو تھی۔ سلیم خان نے پانی کا گلاس حمزہ کی طرف بڑھایا تو ان کی انگلیاں پھر ایک لمحے کے لیے ٹکرائیں۔ اس بار دونوں نے نظریں نہیں چرائیں۔ ماحول میں ایک نرم سی خاموشی تھی، ایسی خاموشی جس میں دل آہستہ آہستہ ایک دوسرے کے قریب آتے ہیں۔ شام کو گاؤں کے بچے عیدی لینے آنے لگے۔ حمزہ بچوں کو پیسے دے رہا تھا اور سلیم خان اسے دیکھ کر مسکرا رہا تھا۔ تم اچھے باپ بنو گے ایک دن، اس نے اچانک کہا۔ حمزہ نے حیرانی سے اس کی طرف دیکھا، پھر دھیرے سے بولا، ہر کسی کی قسمت میں گھر نہیں ہوتا خان صاحب۔ یہ سن کر سلیم خان کے چہرے کی مسکراہٹ ہلکی سی مدھم پڑ گئی۔ اس نے نرمی سے کہا، کبھی کبھی انسان کو گھر دیر سے ملتا ہے مگر ملتا ضرور ہے۔ یہ الفاظ سن کر حمزہ کے دل میں عجیب سی گرمی پھیل گئی۔ رات کو جب سب لوگ اپنے اپنے گھروں میں چلے گئے تو پورا گاؤں پھر خاموش ہونے لگا۔ صحن میں صرف پیلے بلب کی ہلکی روشنی تھی۔ حمزہ چرپائی پر بیٹھا آسمان دیکھ رہا تھا کہ سلیم خان اس کے پاس آ کر بیٹھ گیا۔ تم شہر واپس چلے جاؤ گے تو یہ گھر پھر خالی ہو جائیں گے، اس نے دھیرے سے کہا۔ حمزہ نے پہلی بار اس کی طرف آواز میں چھپی تنہائی کو محسوس کیا۔ کچھ لمحے دونوں خاموش رہے، پھر ٹھنڈی ہوا کے جھونکے سے حمزہ کے کندھے پر رکھی شال نیچے گر گئی۔ سلیم خان فوراً آگے بڑھا اور شال دوبارہ اس کے کندھوں پر رکھتے ہوئے بولا، اپنا خیال رکھا کرو۔ اس لمحے اس کے درمیان فاصلہ بہت کم رہ گیا تھا۔ حمزہ کو محسوس ہوا کہ اس کا دل تیزی سے دھڑک رہا ہے مگر اس دھڑکن میں بے چینی نہیں تھی، ایک عجیب سا سکون تھا۔ دور مسجد سے عشاء کی اذان کی آواز آ رہی تھی اور عید کی وہ رات دونوں کے دلوں میں ایک خاموش مگر خوبصورت احساس جگا رہی تھی۔ اگلی صبح عید کا دوسرا دن تھا۔ رات کی خاموش باتیں اب بھی دونوں کے دلوں میں زندہ تھی مگر فجر کی اذان کے ساتھ جیسے ماحول بدلنے لگا۔ سلیم خان حسب معمول جلد اٹھ گیا اور مسجد چلا گیا جبکہ حمزہ صحن میں بیٹھا ٹھنڈی ہوا محسوس کرتا رہا۔ اس کے دل میں عجیب سی کشمکش تھی۔ اسے محسوس ہو رہا تھا کہ وہ صرف اپنیت اور توجہ کی کمی کی وجہ سے جذباتی طور پر سلیم خان کے قریب ہو گیا تھا۔ شہر کی تنہائی، لوگوں کی بے رخی اور برسوں کی تکن نے اس کے دل کو کمزور کر دیا تھا۔ جب سلیم خان واپس آیا تو اس کے ہاتھ میں مسجد کے امام صاحب کی دی ہوئی قربانی کی گوشت کی تھیلی تھی۔ اس نے بیٹھتے ہوئے دھیرے سے کہا، امام صاحب آج ایک بات کہہ رہے تھے، انسان کو ہر تعلق کی حد پہچاننی چاہیے کیونکہ بعض احساسات وقتی ہوتے ہیں مگر ان کے فیصلے پوری زندگی بدل دیتے ہیں۔ حمزہ خاموش ہو گیا، شاید یہی اس بات کی دل میں چل رہی تھی۔ کچھ دیر بعد گاؤں کے چند غریب بچے گوشت لینے آئے۔ سلیم خان نے محبت سے ان میں گوشت تقسیم کیا، پھر ایک یتیم بچے کے سر پر ہاتھ پھیرتے ہوئے بولا، اصل خوشی کسی کو سہارا دینے میں ہے نہ کہ صرف اپنی تنہائی بھرنے میں۔ یہ الفاظ سیدھے حمزہ کے دل میں اتر گئے۔ اس نے پہلی بار محسوس کیا کہ انسان کبھی کبھی اپنی کمزوری کو محبت سمجھ بیٹھتا ہے، حالانکہ اصل محبت وہ ہوتی ہے جو انسان کو بہتر بنائے، غلط راستے کی طرف نہ لے جائے۔ شام کے وقت حمزہ نے اپنا بیگ اٹھایا۔ سلیم خان نے اسے دیکھا تو آنکھوں میں ہلکی اداسی آ گئی۔ اتنی جلدی جا رہے ہو؟ حمزہ مسکرایا مگر اس مسکراہٹ میں اب پہلے جیسی بے چینی نہیں تھی۔ ہاں خان صاحب، لیکن اس بار میں بہت کچھ سیکھ کر جا رہا ہوں۔ کیا؟ سلیم خان نے پوچھا۔ حمزہ نے آسمان کی طرف دیکھتے ہوئے دھیرے سے کہا، یہ کہ انسان کو اپنی تنہائی سے بھاگنا نہیں چاہیے، اسے اللہ کے قریب ہو کر بھرنا چاہیے، اور یہ بھی کہ کچھ لوگ ہماری زندگی میں صرف ہمیں سنبھالنے آتے ہیں، ہمیشہ ساتھ چلنے کے لیے نہیں۔ سلیم خان خاموش ہو گیا، پھر اس نے آگے بڑھ کر حمزہ کو گلے لگا لیا۔ وہ ایک پاکیزہ، باوقار اور باپ جیسی محبت کا احساس تھا
جس میں کوئی غلط خواہش نہیں تھی، صرف خلوص تھا۔ اللہ تمہیں ہمیشہ خوش رکھے بیٹا، سلیم خان نے بھری ہوئی آواز میں کہا۔ حمزہ کی آنکھیں بھی نم ہو گئی۔ جب وہ گاؤں سے واپس جانے لگا تو سورج غروب ہو رہا تھا اور گاؤں کی مٹی سے اٹھتی خوشبو اس کے دل میں ہمیشہ کے لیے بس چکی تھی۔ اس نے آخری بار مڑ کر سلیم خان کے گھر کو دیکھا اور دل ہی دل میں مسکرایا۔ اب وہ جان چکا تھا کہ وہ ہر قربت محبت نہیں ہوتی اور ہر محبت کا مطلب تعلق نہیں ہوتا۔ بعض لوگ صرف ہمیں یہ سکھانے آتے ہیں کہ دل کا سکون انسانوں میں نہیں، اللہ کی رضا اور صحیح راستے میں ہوتا ہے۔ اور عید کی اس مختصر سی کہانی نے دونوں کو یہی سکھا دیا تھا کہ اصل قربانی صرف جانوروں کی نہیں بلکہ اپنی غلط خواہشات، کمزوریوں اور نفس کی بھی ہوتی ہے۔ تو پیارے ناظرین، یہ کہانی صرف آپ کی انٹرٹینمنٹ اور ایک مثبت سبق دینے کے لیے تخلیق کی گئی ہے۔ اس کا مقصد کسی شخص، خاندان، ذات، نسل، علاقے یا کسی حقیقی واقعے کی نمائندگی کرنا نہیں۔ اگر اس کہانی کا کوئی کردار یا واقعہ کسی کی زندگی سے ملتا جلتا محسوس ہو تو یہ محض اتفاق ہوگا۔ ہمارا مقصد صرف ایک جذباتی، اصلاحی اور سبق آموز داستان پیش کرنا ہے تاکہ آپ کو ایک خوبصورت پیغام مل سکے۔ تو ملتے ہیں ایک اور انٹرسٹنگ سٹوری کے ساتھ، تب تک اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا اور میری طرف سے تمام دوستوں کو عید کی خوشیاں بہت بہت مبارک ہو۔ شکریہ۔